पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। Hello viewers, Assalamu alaikum. I am Dr. Tahira Rubab. I am a clinical psychologist, relationship therapist and sex therapist. व्यूवर्स, आज हम बात करने वाले हैं बड़े ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर, जिसके ऊपर अक्सर सवालात जो हैं वो पूछे भी जाते हैं लोगों को, इसके बारे में क्यूरोसिटी भी होती है और एक्चुअली तो इसके बारे में जवाब देना जो है वो रिलीजियस स्कॉलर्स का काम है, बट सिंस आई एम अ रिलेशनशिप थेरेपिस्ट एंड सेक्स थेरेपिस्ट, तो मैं उस हवाले से यानी सेहत के हवाले से इसके ऊपर जो है वो बात करूँगी। हम बात करेंगे क्या पीरियड्स में जो है सेक्स किया जा सकता है, यानी हम बिस्तरी जो है वो की जा सकती है, नहीं की जा सकती। इसको हम सिर्फ मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से इसके ऊपर जो है वो बात करेंगे। रिलीजियसली तो मुझे पूरा यकीन है, आप सब जानते हैं कि ये इसका क्या वो है, इसके बारे में हुक्म क्या है। आम तौर पे हर औरत जो है वो अपनी प्यूबर्टी की, बलूगत की एज से लेके अपने मेनोपॉज तक, और बलूगत की एज जो है वो आम तौर पे 10-12 साल के बीच में जो है वो अब शुरू हो जाती है लड़कियों के लिए। तब से लेके तकरीबन 45 और 50 तक की एज तक जो है वो औरतें कुछ ख़ास अयाम में से गुज़रती हैं। हर महीने कुछ ख़ास अयाम में से गुज़रती हैं, और ये ख़ास अयाम जिनको कुरान पाक हैज़ के नाम से बताता है, और हम लोग उसको इंग्लिश टर्म में पीरियड्स, मेंस्ट्रुएशन साइकिल और मेंसेस के नाम से या मंथली के नाम से जो है वो जानते हैं। ये वो नॉर्मल प्रोसेस है जो कि औरतें जिसको हर महीने एक्सपीरियंस करती हैं, और इस नॉर्मल प्रोसेस का फ़ीमेल की बॉडी के साथ बहुत इम्पॉर्टेंट कनेक्शन है। यानी औरतों का मूड जो है वो उनके पीरियड्स की वजह से इफ़ेक्ट होता है। अच्छा या बुरा भी हो सकता है, इरिटेटेड हो सकता है, गुस्सा आ सकता है। इसी तरह से औरतों के पीरियड्स की वजह से उनकी जो है वो सेक्सुअल हेल्थ जो है वो अच्छी और बुरी हो सकती है। कितने अच्छे पीरियड्स होते हैं, कितना रेगुलर पीरियड्स आते हैं, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बातें हैं औरतों के लिए। और औरत की नॉर्मल सेक्सुअलिटी को, उसके रिप्रोडक्टिव सिस्टम को, यानी वो जो बच्चा पैदा करने का सिस्टम है उसको बेहतर और सेहतमंद रखने के लिए उसका नॉर्मल पीरियड्स जो है वो रखना बहुत बहुत ज़रूरी है। हम देखते हैं कि औरतें जो हैं, बहुत सारी औरतें इस तरह की होती हैं जिनको हार्मोनल इम्बैलेंस जो है वो हो जाता है, और जिसकी वजह से उनके पीरियड्स भी जो हैं वो इफ़ेक्ट होना शुरू हो जाते हैं। पीरियड्स का ये अमल जो है, जो कि कुदरती अमल है, हैज़ के जो ख़ास तौर पे दिन हैं, ये जो जिसमें से औरतें हर महीने गुज़रती हैं, ये दिन 7 से 9 दिन हो सकते हैं, 5 दिन हो सकते हैं। हर इंसान का अपना, हर औरत का अपना अपना एक सिस्टम जो है वो होता है, यानी ये पीरियड्स के दिन जो है हर किसी औरत के अपने अपने होते हैं। 5 हो सकते हैं, 7 हो सकते हैं, 9 हो सकते हैं। मगर अगर किसी औरत को 9 दिनों से ऊपर दिन जो हैं वो हो जाएं और उनको लगे कि उनके पीरियड्स जो हैं वो अभी ख़त्म नहीं हुए, तो उनको बिल्कुल उस तरह से गुस्ल ले लेना चाहिए जैसे कि 7 दिनों के बाद, 5 दिनों के बाद, या ख़ास तौर पे 7 दिन रिकमेंडेड जो हैं वो ज़्यादा हैं। उसके बाद जो गुस्ल लेते हैं पाक करने के लिए अपने आप को, वो गुस्ल ले लेना चाहिए। बिकॉज़ अगर 9 दिनों से भी ऊपर आपके पीरियड्स आ रहे हैं तो वो कोई आपका मेडिकल इशू हो चुका हुआ है, जिसको आपको एड्रेस करने की ज़रूरत है, और आप उसके ऊपर काम करें। मे बी वो हार्मोन्स का इम्बैलेंस होना हो, मे बी कोई और पीसीओएस वगैरह के जो हैं इश्यूज़ वो हो सकते हैं, जो कि बहुत कॉमन है औरतों में आजकल। तो ये इश्यूज़ हो सकते हैं जिनकी वजह से आपको इसको ज़रूर कंसीडर करना चाहिए कि बेसिकली जो 9 दिनों से ऊपर आपके पीरियड्स आ रहे हैं वो क्यों हो रहे हैं। और इसमें ख़ास तौर पे औरत की सेहत को कंसीडर करते हुए कि वो सेक्सुअली और ये उसका रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो है, ख़ास तौर पे ये जो जिसको आप कहते हैं कि अफ़ज़ाइश नस्ल का जो सिस्टम है, आगे जो नस्ल को बढ़ाने का सिस्टम अल्लाह ताला ने मर्द और औरत दोनों की बॉडी में जो बनाया हुआ है, औरत का ये अफ़ज़ाइश नस्ल वाला जो रिप्रोडक्शन वाला सिस्टम है, ये डिपेंडेंट है उसके पीरियड्स की रेगुलरिटी के ऊपर, उसके अच्छी क्वांटिटी के ऊपर। और यानी जितने ज़्यादा अच्छे पीरियड्स फीमेल्स के होते हैं उतना ही ज़्यादा उनका रिप्रोडक्शन सिस्टम जो होता है वो बेहतर होता है। जितने रेगुलर होते हैं उतना बेहतर होता है। और जैसे मैंने बात की कि
بہت ساری عورتیں جو ہیں وہ پی سی اوز میں سے بھی گزر سکتی ہیں, ان کے ہارمونس جو ہیں وہ امبیلنس ہو سکتے ہیں. اس کے بارے میں ضرور ٹپ دوں گی کہ ان کو ایکچولی کرنا کیا چاہیے. بٹ لیٹس ڈسکس فرسٹ اس کے پیریڈس کے دنوں میں اگر کوئی پارٹنرز جو ہیں, جو میاں بیوی جو ہیں, وہ سیکس کرنے کی طرف جاتے ہیں تو کیا ہو سکتا ہے, کیا پاسبلٹی جو ہے وہ پاسبلی کیا افیکٹس اس کے ہو سکتے ہیں. ایک تو سب سے پہلے جیسے آپ کو پتہ ہے کہ قرآن اس چیز کو منع کرتا ہے کہ جی آپ اس دوران کوئی بھی انٹیمیٹ ریلیشن شپ جو ہے وہ نہ کریں. انٹیمیٹ ریلیشن شپ کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ آپ اپنی بیگم کو ہگ نہیں کر سکتے, یعنی ان کو گلے نہیں لگا سکتے, ان کو منہ نہیں چوم سکتے. بالکل ان کو گلے لگا سکتے ہیں, منہ چوم سکتے ہیں, ان کے پاس ہو سکتے ہیں, مگر جو خاص طور پہ جو کہ ایک ازدواجی تعلق ہے ہم بستری کا, وہ قائم نہیں کیا جا سکتا, جس کی بہت بڑی میڈیکل ریزن جو ہے, آف کورس ریلیجیسلی تو ختم ہو گیا کہ آپ نے کرنا ہی نہیں, مگر اس کی کچھ میڈیکل ریزنز ہیں. میڈیکل ریزن جو ہے اس کی وہ یہ ہے کہ کیونکہ وہ خاص دنوں میں عورت کا جو ریپروڈکشن کا سسٹم ہے وہ دوبارہ سے ریکنسٹرکشن کے سسٹم میں سے, ریکنسٹرکشن کے پروسیس میں سے گزر رہا ہوتا ہے. اس کے جسم میں اس کی جو بچہ دانی یوٹرس ہے اس کی کنسٹرکشن ہو رہی ہوتی ہے اور وہ اس چیز میں سے گزر رہا ہوتا ہے. تو وہ جو بلڈ اس کو کہتے ہیں جو کہ خاص ایام کے دنوں میں عورتوں کو ہوتا ہے, وہ بہت زیادہ ٹاکسیکیٹنگ ہوتا ہے اس میں, یعنی بہت زیادہ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ وہ بہت ہارمفل ہو سکتا ہے. بہت اس میں کیونکہ جسم کی توڑ پھوڑ ہو رہی ہوتی ہے اور خاص طور پہ ریپروڈکشن سسٹم کی ریکنسٹرکشن ہو رہی ہوتی ہے. ہر مہینے وہ رینیو ہوتا ہے تاکہ عورت کی جو پریپریشن جو ہے وہ آنے والی نسل کے لیے بہتر طور پہ جو ہے وہ کی جا سکے. تو اس توڑ پھوڑ میں پھر جو جس کو آپ کہیں نا ویسٹیج آف باڈی, وہ سارا ایکسکریٹ کر رہا ہوتا ہے جسم سے. فاضل مواد کے جو مواد ہوتا ہے باڈی کا وہ نکل رہا ہوتا ہے اس ذریعے. سو اس صورتحال میں اگر آپ اپنے پارٹنر کے ساتھ کوئی سیکشول ایکٹیویٹی کرتے ہیں, جیسے میں نے پہلے کہا دینی لحاظ سے پہلے ہی منع ہے, مگر اس کی بہت ساری ہیلتھ ریزنز بھی ہیں جس کی وجہ سے یہ منع ہے, تو آدمیوں کو بہت سارے ہیلتھ ہیزرڈس ہونے کا خطرہ ہو سکتا ہے. کیونکہ وہ بلڈ جو نکلتا ہے وہ والا بلڈ نہیں ہوتا جو عام دنوں میں ہماری باڈی سے نکلتا ہے. مثلاً کوئی کٹ لگ جانے کی وجہ سے اگر باڈی سے جو بلڈ نکلتا ہے وہ کنٹامینیٹڈ نہیں ہوتا, اس میں کوئی ایسے فاضل مواد نہیں ہوتے. مگر جو پیریڈس کے دنوں میں خاص طور پہ بلڈ باڈی سے نکل رہا ہوتا ہے وہ بہت کنٹامینیٹڈ ہوتا ہے, اس میں بہت سارے فاضل مواد ہوتے ہیں جو کہ عورت کے پارٹنر یعنی عورت کے شوہر کے لیے اور اس کی صحت کے لیے, اس کی جنسی صحت کے لیے بہت زیادہ خطرناک جو ہیں وہ ہو سکتے ہیں. اس کو بہت ساری جنسی انفیکشنز ہو سکتے ہیں اور پرابلمس جو ہیں وہ ہو سکتے ہیں. گناہ تو ہے ہی ہے, مگر اس کے ساتھ ساتھ بہت ساری اور چیزیں جو ہیں وہ ہو سکتی ہیں. سو پیریڈس کے دنوں میں سیکشول انٹیمیسی سے بہترین یہ ہے کہ آپ پرہیز کریں, یعنی آپ سیکشول انٹیمیسی جو ہے وہ پیریڈس کے دنوں میں نہ کریں, کیونکہ ان دنوں میں سیکشلی انٹیمیٹ ہونے سے بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ کی باڈی کے اوپر نیگیٹیولی افیکٹ کر رہی ہوتی ہیں. سو جیسے میں نے کہا کہ ریپروڈکشن سسٹم کا اس میں ریکنسٹرکشن ہو رہی ہوتی ہے اور رینیو ہو رہا ہوتا ہے سسٹم جو ہوتا ہے, تو یوزلی وہ عورتیں جن کو خاص پیریڈس میں جو کوانٹٹی آف بلڈ ہے اگر وہ کم آتا ہے یا ان کے ہارمونز امبیلنس ہو جاتے ہیں, تو ان کے لیے خاص طور پہ جو ٹپ ہے میرے جو میں ان کو دینا چاہوں گی وہ یہ ہے کہ ایک تو سب سے پہلے ایکسرسائز میں بار بار کہتی ہوں, کیونکہ جو عورتیں ایکسرسائز کرتی ہیں ان کے ہارمونز بیلنس رہتے ہیں. ویٹ کو گیج کرنا بڑا امپورٹنٹ ہے, ویٹ کا بڑھنا آپ کے جو ہے پیریڈس کو افیکٹ کر سکتا ہے اور پھر آپ کی ریپروڈکشن کو بھی افیکٹ کرتا ہے. اسی طرح سے جو ہے کچھ نیچرل انگریڈینٹس ہوتے ہیں جیسے فلیکسیڈ ہوتے ہیں, جیسے السی اس کو کہتے ہیں, جیسے تل ہوتے ہیں وائٹ یا بلیک, اور پمپکن سیڈس جو ہوتے ہیں, سن فلاور سیڈس جو ہوتے ہیں, یہ وہ چیزیں ہیں جو عورتوں کے ہارمونز کو بیلنس کرتی ہیں اور اس کو بہتر کرتی ہیں. وہ عورتیں جن کو مسئلہ ہو کہ ان کے ہارمونز امبیلنس ہوئے ہیں, اگر وہ یہ چاروں بیج جو ہے جو میں نے ابھی سیڈس بتائے ہیں, اگر ان کو آپ استعمال کریں اپنی پیریڈس کے بعد, تو آپ کے ہارمونز جو ہیں وہ بیلنس ہو سکتے ہیں. اور اس کو آپ اپنی روٹین میں رکھیں تو وہ خراب بھی نہیں ہوتے آپ کے جو ہارمونز ہیں.
بٹ ایٹ دا سیم ٹائم یہ ضرور چیک کریں کہ کہیں آپ کو پی سی اوز کا جو ہے مسئلہ وہ تو نہیں ہو رہا ہے، کیونکہ اگر وہ ہو رہا ہے تو اس کے لیے آپ کو یقینی طور پہ میڈیکل ٹریٹمنٹ کی جو ہے وہ ضرورت ہے، اور اس کو جتنی جلدی آپ لیں گے اتنے آپ کے پیریڈس بھی بہتر ہوں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کا ریپروڈکشن سسٹم جو ہے وہ بھی امپروو کرے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے، آپ سے پھر ملاقات ہوگی کسی نئی ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان کے ٹاپ ڈاکٹرز کے ساتھ اپوائنٹمنٹ بک کریں، وہ بھی پیشنٹ فیڈ بیک دیکھتے ہوئے۔ لاکھوں لوگوں کی طرح پاکستان کے سب سے بڑے ڈاکٹر نیٹ ورک کا فائدہ اٹھائیں اور آج ہی اولا ڈاک ایپ ڈاؤن لوڈ کریں۔ اولا ڈاک، ڈاکٹر کا اپوائنٹمنٹ آسانی سے۔